حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ میرے چار وزیر ہیں. کتنے وزیر بادشاہ کے ہوتے ہیں؟ جہاں حکومت ہوتی ہے. تو آقا فرماتے ہیں میرے چار وزیر ہیں. کتنے؟ کہتے ہیں دو وزیر زمین پر ہیں اور دو آسمانوں میں. زمین پر جو ہے نا وہ صدیق اور عمر ہیں, آسمانوں میں جو ہے نا وہ جبریل اور غالباً میکائیل. تو حضور کی سلطنت کیسی ہے؟ کہاں کہاں حکومت ہے؟ اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری, اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری, فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری, فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری. اللہ اللہ شہ کون جلالت تیری. او تو ہی ہے ملک خدا, ملک خدا کا مالک, تو ہی ہے ملک خدا, ملک خدا کا مالک. راج تیرا ہے زمانے میں حکومت تیری, راج تیرا ہے, راج تیرا ہے, راج تیرا ہے, راج تیرا ہے زمانے اور جھولیاں کھول کے بیس جھلنے دوڑائے, اپنی جھولیاں کھول کر ہم ایسے نہیں دوڑائے. حضور کا حضور کی بات جانتے ہیں نا کیا ہے سب. ہاں سنو آگے چلو کیا قرآن ساتھ ہے. جھولیاں کھول کے یہ حضور کی عادت ہے. جھولیاں کھول کے بے سمجھ دوڑائے, ہمیں معلوم ہے دولت دنیا تیری. اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری,
خدا رخ حبیب بینی الف ہے ہاتھ زلف کتا ہے نام دو یاد آتا ہے خدا دیکھ کے صورت تیری. اور حضور اتنی محبت کرتے نا امتیوں سے کہ آپ کی شفاعت جو ہے نا مجرموں کو ڈھونڈے گی کہ کدھر ہے مجرم, میں اس کی شفاعت کروں. برادر اعلیٰ حضرت نقشہ کھینچتے ہیں اور کہتے ہیں اور مجمع حشر میں گھبرائی ہوئی پھرتی ہے, مجمع حشر میں گھبرائی ہوئی پھرتی ہے, ارے ڈھونڈنے نکلی ہے, دیکھو دیکھو ڈھونڈنے نکلی گئے مجرم کو شفاعت تیری, ڈھونڈنے نکلی گئے مجرم کو شفاعت تیری. بزم محشر کا نہ کیوں جائے بلا دنیا میں پیدا ہوا نا اس سب کو بلاوا ملا ہے, آ جاؤ محشر کے دن. محشر کے دن سب کو بلاوا ہے, آ جاؤ. سب کو بلاوا آیا نا, بلاوا آیا کیوں, کیوں بلاوا آیا؟ جیسے آپ لوگوں کو بلاوا آیا نا یہاں پہ محفل ہے تو آ جاؤ, تو کیوں محفل ہو رہی ہے؟ حضور کا ذکر ہو رہا ہے تو بلاوا آ گیا تو آپ آ گئے, تو میدان محشر میں بھی بلاوا ہے. وہ بلاوا ہے کیوں سنیے گا, کہ بزم محشر کا نہ کیوں جائے بلاوا سب کو, کہ زمانے کو دکھانی ہے وجاہت تیری, کہ زمانے کو دکھانی وجاہت تیری. اللہ اللہ شہ کونین جلارت تیری. من رآنی فقد رآ الحق. حضور فرماتے جس نے مجھے دیکھا اس نے رب کو دیکھا, اس نے حق دیکھ لیا, جس نے ادھر دیکھ لیا اس نے حق دیکھ لیا, جس نے ادھر دیکھ لیا کہہ رہی ہے یہ چمکتی ہوئی طلعت تیری, کہہ رہی ہے یہ چمکتی ہوئی طلعت. تیرے انداز یہ کہتے ہیں کہ خالق کو تیرے, حضور کے انداز, حضور اگر بالا پوش اوڑھ لیں, حضور اگر جھرمٹ مار کے بیٹھے تو حضور کے انداز اللہ محبوب کے انداز کو بیان کر رہا ہے. یا ایھا المزمل, یا ایھا المدثر, وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. قرآن پڑھو نا. حضور کے انداز کو کیسے یاد کیا جا رہا ہے, اسی شعر کو سنو, کہ تیرے انداز یہ کہتے ہیں کہ خالق کو تیرے, سب حسینوں میں پسند آئی ہے صورت
تیری سب حسینوں میں پسند آئی ہے صورت تیری. اللہ اللہ شہ کان جلالت.